الحمد للہ عز و جل، ماہ ربیع الاول 1435 سن ہجری میں میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی پیاری پیاری مہکی مبارک خوشہ ساعتوں کی برکتیں سمیٹنے کے بعد رب عز و جل کا کروڑ ہا شکر ہے کہ اب امت مسلمہ کو ماہ ربیع الاخر 1435 سن ہجری میں محبوب سبحانی، غوث صمدانی، شہنشاہ بغداد، سلطان اولیاء، حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ کے عرس مبارک کی بھی پر نور گھڑیاں نصیب ہونے والی ہیں۔ سردار اولیاء ہیں میرے غوث پیا جیلانی، او محبوب سبحانی، شہباز لامکانی، وہ قندیل نورانی۔ اس بابرکت اور لائق تکریم و عقیدت کے لمحات میں الحمدللہ عز و جل گزشتہ سالوں کی طرح اس سال بھی مدنی چینل یکم ربیع الاخر سے بسلسلہ فیضان غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے علم و عرفان سے خوب خوب سجے سلسلے اپنے ناظرین کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہے۔ انشاءاللہ عز و جل فیضان غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ میں ٹیلی کاسٹ کیے جانے والے سلسلوں کی تفصیل بروز بدھ، جمعہ اور اتوار صبح 7:15 پر دیکھیے براہ راست سلسلہ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ صلی علی کہتے کہتے، بروز منگل صبح 7:15 پر دیکھیے حمد، نعت، مناقب اور مناجات سے مزین براہ راست سلسلہ فیضان حدائق بخشش و وسائل بخشش، اپنی زندگی کو سنتوں کے مطابق گزارنے کے لیے دیکھیے سلسلہ بروز ہفتہ، پیر اور جمعرات صبح 7:15 پر براہ راست اسلامی زندگی، شام 4 دیکھیے روزانہ شہنشاہ بغداد غوث الورا رضی اللہ تعالی عنہ کے فیضان سے سجا سلسلہ فیضان غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ اردو اور بنگلہ زبان میں، شام 5 سیرت امام الاولیاء اردو اور عربی زبان میں، بروز اتوار بعد نماز عصر 5:40 پر دیکھیے امت مسلمہ کو رشد و ہدایت کی تلقین فرماتے مبلغ دعوت اسلامی و نگران مرکزی مجلس شورا کا براہ راست سلسلہ عبرت ناک خبریں، بروز پیر شام 5:40 پر نم آنکھوں، جھکے سر اور لرستے ہوئے بارگاہ رب عز و جل میں اٹھے ہاتھوں سے مغفرت کی بھیک مانگنے کے لیے دیکھیے سلسلہ مناجات افطار، بروز بدھ، جمعرات، جمعہ، ہفتہ اور منگل کو دیکھیے 5:30 سلطان اولیاء کے فیضان سے لبریز سلسلہ بلیسنگز آف غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، رات 6:30 روزانہ علاوہ جمعرات اولیاء اعظام کے مناقب سے لبریز سلسلہ شان اولیاء رحمہم اللہ تعالی، دنیا بھر سے مدنی خدمات جاننے کے لیے دیکھیے دعوت اسلامی کی مدنی خبریں براہ راست روزانہ رات 7:15 اور جمعرات 8:30، رات 8 دیکھیے روزانہ علاوہ جمعرات فیضان قصیدہ غوثیہ، دیکھیے روزانہ رات 8:30 اور جمعرات رات 9:15 تلاوت قرآن پاک نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے بعد وقت مناسب پر دیکھیے روزانہ شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس عطار قادری رضوی ضیائی دامت برکاتہم العالیہ کا اصلاحی، معاشرتی، سماجی اور معاشی معاملات کو سنوارنے کے لیے مدنی پھولوں سے سجا سلسلہ مدنی مذاکرہ براہ راست ٹیلی کاسٹ، مدنی مذاکرے کے بعد روزانہ آپ دیکھ سکیں گے دلوں کو منور اور حرارت ایمانی کو مزید تقویت دینے والا سلسلہ ایمان کی جان براہ راست ٹیلی کاسٹ۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔